بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن میں جنت کے دروازے پر آ کے دروازہ کھٹکھٹاؤں گا، پہرے دار کہے گا آپ کون ہیں؟ میں کہوں گا محمد، وہ کہے گا مجھے آپ کے بارے میں کہا گیا تھا کہ میں آپ سے پہلے کسی کے لیے دروازہ نہ کھولوں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، ہمارے پیارے نبی کا کیا مقام ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو جنت میں داخل ہونے کی توفیق دے اور نیک کام کرنے کی توفیق دے۔ آمین ثم آمین۔